शब्बर जैदी साहब कि ये थे वकील बहुत बड़े बड़े बिजनेस मैग्नेट्स के, और वो साइड है टैक्स अवॉइडेंस सिखाने वाली। जो गोर थे इनके, वो गोर थे टैक्स बचाने के, टैक्स कलेक्ट करने के नहीं थे। एक दिन मुझे इत्तेफाक हुआ एक मेंबर के कमरे में उनसे मिलने का। अच्छा। आई कुड सी के उनको नर्वस ब्रेक डाउन की कैफियत थी उनकी। वी आर चूजिंग रॉन्ग लीडर फॉर एफबीआर थ्रू आउट। तो जब ये फ्रीक्वेंट चेंजेस होती हैं तो रेवेन्यू एट रिस्क होता है, क्योंकि नीचे वाले आज़ाद हो जाते हैं। आपकी एक दिन की इनकैपेबिलिटी, इग्नोरेंस जो है वो मुल्क को बहुत बड़ा नुकसान देती है। बेशक अब तो डेली बेसिस पे रेवेन्यू मॉनिटर हो रहा है एफबीआर में, और अब 4 महीने का रेवेन्यू देख लें कि पिछले साल से ज्यादा हुआ, वरना तो नेगेटिव जा रहा था। ये ट्रांसिट ट्रेड को फुल प्रूफ कैसे किया जा सकता? पकड़े ये करें वो करें, होगा कुछ भी नहीं जब तक, क्योंकि वो भी नाराज हो जाते हैं हमारे अफगान भाई भी कि ज्यादा सख्ती करें। कंटेनर्स नहीं मिलते सर। अब तो काफी इम्प्रूव कर गया है, और एन रूट पिल्फरेज बहुत कम हो गई है पहले से। कस्टम ट्रिब्यूनल की क्या जरूरत नहीं है? जरूरत नहीं है तो खत्म कर देना, लेकिन हाउ कैन अ बॉडी एक्ट विदाउट हैविंग अ चेयरमैन? प्राइम मिनिस्टर ने ऑर्डर किया आज से कुछ 6-7 महीने पहले, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को कहा कि कॉन्स्टिट्यूट करें ट्रिब्यूनल, कंप्लीशन करें। कुछ भी नहीं हुआ। टैक्स के चैलेंजेस पाकिस्तान में बहुत ज्यादा हैं। हम हर रोज नए तजर्बात करते हैं और कोशिश ये होती है कि टैक्स ज्यादा कलेक्ट किया जाए, लेकिन क्या टैक्स टू जीडीपी रेशियो अगर हम देखें तो हमारा सक्सेस कैसा है? जिन लोगों पे हम रिलाय करते हैं, जिनको हम चूज करते हैं टू लीड दिस वेरी इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट, डू दे डिलीवर, या फिर ये खाना पूरी होती है? मेरे आज के मेहमान बहुत इंपॉर्टेंट हैं। 37 साल का इस फील्ड में तजर्बा है और वेरी सीनियर रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट। ही इज बीन एडवाइजर टू चेयरमैन एफबीआर, और वो मेंबर रहे हैं सेल टैक्स के। अब्दुल वदूद खान साहब, सर थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। काफी दिनों से मैं चाह रहा था कि आपसे गपशप लगाते। शब्बर जैदी का एक खत आ गया, मैं यहां से शुरू करना चाहूंगा। मुझे सबसे पहले यह बताएं कि जब आप अपने आप को कहते हैं कि यू आर द मोस्ट क्वालिफाइड पर्सन टू बी चेयरमैन एफबीआर, आप प्लीड करती हैं अपना केस, ओनली देन यू गेट इलेक्टेड और सिलेक्टेड फॉर दैट मैटर। आज आप ये कहते हैं कि मेरा रिग्रेट है कि मेरे वालदैन क्यों हिंदुस्तान से यहां पे आए। आप ये कहते हैं कि मुझे रिग्रेट है कि मैं कुछ डिलीवर नहीं कर सका। सर, इस शख्स की क्रेडिबिलिटी के बारे में आप क्या कहेंगे मुझे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी टू दिस फोरम। बात यह है जी कि शब्बर जैदी साहब तो ये तो उसी तरह है कि जब ये आए थे तो मैंने एक एंकर को भी व्हाट्सएप किया था बड़ा लंबा चौड़ा, और उन्होंने बताया कि जी ये मुझे मुश्किल लगता है। तो उसमें जो मुश्किल क्यों लगता है ये भी बताना है साथ आपने। वो इसलिए लगता है सर कि जब ये आए तो इनको प्रोबेबली अंदाज़ा नहीं था ये टैक्स अवॉइडेंस को, टैक्स जो इनके जो कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट था इनके उसमें फंक्शनली और प्रोफेशनली, कि ये थे वकील बहुत बड़े बड़े बिजनेस मैग्नेट्स के, और वो साइड है टैक्स अवॉइडेंस सिखाने वाली, बताने वाली, और चार्टर्ड अकाउंटेंट आपको पता है। जो गोर थे इनके, वो गोर थे टैक्स बचाने के, टैक्स कलेक्ट करने के नहीं थे। हाँ, वो नहीं थे। फिर ये है कि उनको उस जगह प्रेशर्स नहीं होते उस साइड पे। आपको पता है कि जो पक्के बहुत काबिल वो चार्टर्ड अकाउंटेंट थे, नो डाउट, लेकिन ये है कि इनका सारी उम्र का जो काम ये था कि टैक्स कैसे बचाना है, किस तरह एडवाइस करना है उनको, किस तरह से लूप होल्स पे एक्सप्लॉइट करना है, और रेवेन्यू टैक्स कम से कम देना है। तो वो आदमी जब बैठेगा एज चेयरमैन सीबीआर, जिस पे प्रेशर्स, पॉलिटिकल प्रेशर्स अलहदा हैं, इकोनॉमिक प्रेशर्स अलहदा हैं, रेवेन्यू टारगेट का इतना टेंशन होता है कि लोगों के ब्लड प्रेशर बढ़ जाते हैं। ठीक है। तो इन्होंने यानी उसको, और फिर उधर से नैब उन दिनों में, और अब भी काफ़ी एक्टिव हुआ पता नहीं उन्होंने कभी डील नहीं किया था, उसका खौफ भी कि अगर ये करूँगा तो क्या हो जाएगा। वो मैंने देखा उनको फिजिकली भी, मैंने एक दिन मुझे इत्तेफाक हुआ एक मेंबर के कमरे में उनसे मिलने का। आई कुड सी के उनको नर्वस ब्रेक डाउन की कैफियत थी उनकी। अच्छा, फिर आप मैं हैरान हूँ कि इतनी बड़ी पोस्ट पे जब आप किसी बंदे को सिलेक्ट करते हैं तो आप रियलाइज नहीं करते कि विल ही और शी बी एबल टू हैव दिस पेशेंस एंड दैट कर्ज टू हैंडल दिस असाइनमेंट। मैं अभी तक हैरान हूँ, मुझे नहीं पता किसने एडवाइस किया कि लगाया जाए पीएम साहब को। ठीक है, लेकिन मुझे अब आप ये बताएं, बहुत इंपॉर्टेंट है और आपसे बेहतर शायद इसका कोई जवाब नहीं दे सकता कि हमारा जो टैक्स कलेक्शन का सिस्टम है और एफबीआर का सिस्टम है, वहां पे पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस से
किसी की बैकग्राउंड अगर टैक्स प्रैक्टिशनर की है तो उसको उठा के उन लोगों को लगा दिया जाता है जिन्होंने सारी उम्र कभी ये नहीं सीखा कि टैक्स कलेक्ट कैसे करना है। ये टैक्स खर्च करने वाले या टैक्स बचाने वाले लोग हैं। डू यू थिंक कि हमारी पॉलिसी ठीक नहीं? हम गलत, जब तक आप पॉलिसी बेहतर नहीं बनाएंगे आपके नीचे वाले लोग उसको डिलीवर नहीं कर पाएंगे। वी आर चूजिंग रॉन्ग लीडर फॉर एफबीआर थ्रू आउट। बिल्कुल, गुज़श्ता मैं 10-12 साल से तो देख रहा हूँ। अब इसमें भी आपने देखा कि कई चेयरमैन तब्दील हुए, उसकी वजह से भी सीबीआर में इंस्टेबिलिटी आई। और जब इस तरह फ्रीक्वेंट चेंजेस होती हैं, जैसे पीपल्स पार्टी के दौर में भी हुई पहले, तो जब ये फ्रीक्वेंट चेंजेस होती हैं तो रेवेन्यू एट रिस्क होता है, क्योंकि नीचे वाले आज़ाद हो जाते हैं, नंबर 1। नंबर 2 ये कि चेयरमैन ऐसा हो जिसका कुछ डर हो नीचे वालों को। ठीक है। जब वो खुद ही बीमार होएगा, खुद ही वो उसको फोकस नहीं होएगा, रेवेन्यू समझते समझते पीएस वाले जैसे अब 2-3 चेयरमैन जो आए 2008, 9, 10 में, वो इस और उनको यानी पहले तो सीखने में लग जाता है टाइम, साल तो उन्हें सीखने में लग जाता है। तो इतने में साहब ये डिपार्टमेंट ऐसा है जहां पे आप एक दिन भी लूज नहीं कर सकते। आपने बिलियंस ऑफ डॉलर्स या बिलियंस ऑफ रुपीस का टैक्स कलेक्ट करना है। आपकी एक दिन की इनकैपेबिलिटी, इग्नोरेंस जो है वो मुल्क को बहुत बड़ा नुकसान देती है। दे कांट मैनेज इट एक्चुअली। बेशक अब तो डेली बेसिस पे रेवेन्यू मॉनिटर हो रहा है एफबीआर में। अब टैक्स मैन को लगाया है इन्होंने, और आप फिगर्स देख लें, मैं ऐसे नहीं कह रहा हूँ, जुलाई से अक्टूबर के, और पहले 2 महीने में इम्प्रूवमेंट आई रेवेन्यू कलेक्शन में, और अब 4 महीने का रेवेन्यू देख लें कि पिछले साल से ज़्यादा हुआ, वरना तो नेगेटिव जा रहा था ये। और अफरा तफरी थी नीचे, लोग हंस रहे थे, और लोग क्या, जिसकी रिस्पेक्ट ही नहीं होगी, जिसके अंदर कॉन्फिडेंस ही नहीं होगा नीचे वालों को, बजाय उनको मोरल उनका बूस्टअप करे बंदा, वो अपने बेचारा पहले छुट्टी पे चला गया। फिर मुझे आपकी सर्विस के हवाले से जानना है, आप कस्टम बैकग्राउंड में थे और जो बाकी लोग हैं, क्यों ये कहा जाता है कि आप लोग जो हैं वो जो जिनकी इतना बड़ा एक्सपीरियंस है वो अपने डिपार्टमेंट की जो पर्सनल या इंटर डिपार्टमेंटल जो चपकलिश है उसकी वजह से आप राइज नहीं कर पाते उस पोर्टफोलियो के लिए जहां पे आप लोगों का हक है, आपको होना चाहिए, और आपकी वजह से शायद बाकी डिपार्टमेंट बेहतर कर सके? ये आपको मैं एक बड़ी बात बताने लगा हूं कि ये प्रोपेगेंडा है। पीएस जब लगना चाहता है ना बंदा, ये कहते हैं उस चपकलिश, कोई ऐसी चपकलिश नहीं जो मैनेजेबल ना हो। ठीक, अभी भी हमारा चेयरमैन कस्टम का लगा हुआ है, हालांकि हमारा आईआरएस से छोटा ग्रुप है, लेकिन यह है कि ही इंजॉयज लॉट ऑफ रिस्पेक्ट फ्रॉम द आईआरएस पीपल, एंड द आईआरएस पीपल आर कोऑपरेटिंग, और रेवेन्यू रेज आ रहा है। तो ये जो बात है ना, ये जब पीएस वालों ने बैकडोर से दाखिल होना होता है ना, तो ये मशहूर कर देते हैं सारी में, और ये इन्हीं का फ्रेज है। आई परफेक्टली नो इट व्हेन आई वाज मेंबर्स फेडरल एक्साइज फिर एडवाइजर बना, मैंने चेयरमैन कई देखे, और उस दौरान में भी ये जब बाहर से चेयरमैन आया बहाना ये किया जाता है, और वो आके जल्दी एंटाइस हो जाता था चीज़ों में। हमारा तो एक वो जैसे इम्यूनिटी डेवलप करते हैं ओवर द लॉन्ग पीरियड के, सब प्रेशर्स हमने और तरह के देखे होते हैं, इन्होंने गांव के दूसरे तहसीलों के प्रेशर देखे होते हैं, वो उसके मुकाबले में कुछ भी नहीं है। फिर इन्फ्लुएंशियल टर्म्स आपको पता है, तो वो आके बह जाते हैं और साल 6 महीने सीखने लगते हैं, और मैं नहीं बताना चाहता कि ये करते क्या हैं। ठीक है, नहीं कभी बताइएगा, हमें जरूर सेपरेट प्रोग्राम करेंगे। लेकिन मुझे अभी ये बताएं, कस्टम के बहुत चैलेंजेस हैं पाकिस्तान के अंदर, हम ये देखें कि बहुत कुछ ठीक होने वाला है। लेट्स स्टार्ट विद द ट्रांजिट ट्रेड। ट्रांजिट ट्रेड के अंदर क्या हो रहा है? ये बहुत बड़ा एक इशू है जिसकी वजह से हमारी जो जेन्युइन इंपोर्टर्स हैं खासा वो बहुत सफर कर रहे हैं। एक प्रोडक्ट आपकी आती है जिस पे आप प्रॉपर ड्यूटीज पे करते हैं, कस्टम ड्यूटी करते हैं, सेल्स टैक्स और इनकम टैक्स देते हैं, और दूसरी वही है जो बगैर ड्यूटी के वहां से वापस आ जाती है। आप कभी कंपीट नहीं कर पाएंगे उस बंदे से जो स्मगल्ड गोल्ड पाकिस्तान से लेके आ रहे हैं। सर, ट्रांजिट ट्रेड को फुल प्रूफ कैसे किया जा सकता है? देखें सर, लकीली 44 साल पहले मैं एसी एक्सपोर्ट एंड ट्रांजिट था, जो एग्रीमेंट 65 का था, ट्रांजिट ट्रेड एग्रीमेंट, उस वक़्त से ये काम हो रहा है, आज का नहीं है। बीच में बड़ी सीरियस एफर्ट हुई, वो भी कस्टम्स का के लोग टॉप पे आए हुए थे, तो उन्होंने ये, इसका इलाज ये नहीं है कि बॉर्डर वाले को कह दो, एफसी वाले को कह दो, सब मिल जाते हैं। इसमें सोशियो पॉलिटिकल और इंटरनेशनल वो भी इश्यूज इन्वॉल्व हैं कि अफ़गानिस्तान के जैसे हमारे यहाँ हाकिम वक्त के गिर्द लोग हो जाते हैं, तो वहाँ भी ट्रांजिट माफ़िया है, वहाँ पेशावर में बैठे हुए कुछ वहाँ, तो उसको करने के लिए इसका हल ये है, जो सही हल था, जो किया गया और फिर बीच में तोड़ दिया गया, अब्दुल्ला यूसुफ के ज़माने में भी किया गया, टैरिफ एडजस्टमेंट की गई
کہ ان چیزوں کا ٹیرف لو کر دیں تاکہ لوگوں کو پریمیم نہ رہے وہاں جانے کا. ٹھیک ہے. ان کو فائدہ ہو کہ یہیں کلیئر کرا لے اور گورنمنٹ کا ریونیو بڑھے. اور واقعتاً اس کا امپیکٹ بھی آیا. فگرز تو ایف بی آر کے پاس ہوں گے اس وقت، پرانی بات ہے. لیکن یہ ہے کہ اس کے بعد پھر وہی پکڑ دکڑ ہو گئی کہ جی پکڑیں، یہ کریں وہ کریں. ہوگا کچھ بھی نہیں جب تک، کیونکہ وہ بھی ناراض ہو جاتے ہیں ہمارے افغان بھائی بھی کہ زیادہ سختی کریں تو. نہیں سر، سختی کیا کریں، لیکن ہمارے کنٹینرز، اب کراچی سے اگر 100 کنٹینر نکلتا ہے تو وہ تورخم پہ اگر 60 پہنچتے ہیں افغان بارڈر غائب ہو جاتی ہے نا. آپ نے جی پی ایس کے ذریعے ان کو جیو لوکیشن ان کی ٹیگ کریں، دیکھیں کہاں پہ غائب ہوئے. کنٹینرز نہیں ملتے سر. نہیں، اب تو کافی امپروو کر گیا ہے اور این روٹ پلفریج بہت کم ہو گئی ہے پہلے سے. این روٹ مائنڈ اٹ، یعنی رستے میں بڑے بڑے انویسٹرز ہوتے ہیں، بہت بڑے بڑے گورنمنٹ ایجنسیز بھی انوالو نکلی پچھلے دور میں. غائب ہو جاتے ہیں ابھی بہت کم ہے. اور ابھی کوئی لیکر کا کنٹینر نکلا تھا وہاں سے تو پکڑا گیا. اب وہ یہ اس میں ٹرانزٹ والے نہیں آئے سامنے کو، اور ایمبیسی وغیرہ کا کوئی تھا اسٹاف ملا ہوا تھا، کیا تھا وہ پکڑ لیا کسٹم والوں. سر یہاں پہ روزانہ 2 شپ لوڈ، ایک انالیسس یہاں پہ کروایا گیا کہ لکر پاکستان میں لاہور میں کتنی بکتی ہے. پتہ چلا کوئی کم از کم 1 کنٹینر تو روزانہ کنزیوم ہوتا ہے. سر آتا ہی ہے نا، وہ یہاں پہ آ کے کھل کے غائب ہوتا ہوگا. مطلب وی کانٹ رول آؤٹ. این روٹ پلفریج تو جب میں ڈی سی ڈرائی پورٹ تھا 34 کنسائنمنٹ کراچی سے چلی اور لاہور نہیں پہنچی تھی. تو واٹ ٹو ٹاک آف سچ اے لانگ ٹریل. ٹھیک ہے خان صاحب، ان روٹ جو پلفریج کی ہم بات کرتے ہیں تو پلفریج 2 طرح کی ہے. ایک تو یہ ہے کہ نمبر آف کنٹینرز 100 میں سے 100 پہنچا کہ نہیں، اور دوسری پلفریج یہ ہے کہ اس کے اندر سے چیزیں غائب ہو گئیں. یہ زیادہ امکان ہے، یہ زیادہ امکان ہے. اب باقی اس کی باقاعدہ ٹریکنگ ہو رہی ہے. جو پہنچتے ہیں نمبر پورا ہوگا رستے میں. اب کہیں کر لے کوئی. سر سکینرز لگائیں نا کراچی پہ، اور سکینرز لگائیں جو بارڈر ہے وہاں پہ کہ جو چیز اندر ہے وہ موجود بھی ہے کہ نہیں ہے. ایسا نہیں ہو سکتا؟ اب اس میں کافی سکیننگ تو ان ویو آف دی سیکورٹی ایشوز بھی بڑی ہو گئی ہے. پوری دنیا میں یہ ہو رہا ہے، بہت ہو رہی ہے. اور لیکن یہ ہے کہ جب کلیوژن ہو جائے نا تو پھر اس کو پکڑنا مشکل ہو جاتا ہے. لیکن اب پریونٹیو کا ہمارے جگہ جگہ جو فارمیشنز ہیں انہوں نے پکڑے ہیں. ڈائریکٹریٹ جنرل انٹیلیجنس بھی کافی ایکٹیویٹ ہوا ہے. چیئرمین ہے نا وہ پروفیشنل ہے. اگر یہی چیئرمین جب بھی آپ نوٹ کر لیں، جب بھی چیئرمین باہر کا ہوگا تو یہ کام زیادہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے سر. اوورآل آپ کمپلینٹس بہت ہیں، امپورٹرز جو ہیں جب بھی آپ ان سے بات کریں وہ کوئی نہ کوئی راستہ نکالنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں ایک اچھا فیئر آنیسٹ آفیسر کی بجائے فرینڈلی آفیسر چاہیے ڈرائی پورٹ پہ، ایئرپورٹ پہ. یہ فرینڈلی آفیسر کا کانسیپٹ کیا ہے؟ بالکل آپ نے صحیح فرمایا. لیکن میں اس میں یہ کہوں گا کہ فرینڈلی تو پھر وہ کچھ کلیوژن بھی ہو جاتا ہے فائنینشلی، وہ بھی اس کو رول آؤٹ نہیں کر سکتے. دیٹ از ویری مچ دے آر. لیکن سب سے زیادہ، اس سے زیادہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ فرینڈلی ہو، کہ آپ کے ساتھ مس بیہیو نہ کرے، تمیز کے ساتھ کرے. جو کام کرنا ہے، مثلا یہی پورٹس کے اوپر شکایت آ رہی ہے کہ پورٹ قاسم اور دوسری جگہوں پہ کنٹینر مہینہ تک نہیں ریلیز ہوتا. یہ کیا بات ہوئی؟ آپ نے 3 دن میں ایگزامن کر دیا، چوتھے دن چھوڑیں. وی باک کا سسٹم جو کمپیوٹرائز ہے وہ سیم ڈے کا ہے، سیم ڈے کلیئرنس کا ہے. چلیں 24 گھنٹے بعد، چلیں 48 گھنٹے بعد. وہاں کی یہ پوزیشن جا رہی ہے کراچی میں، پورٹ قاسم میں بھی اور جگہ بھی کنٹینرز کی کراچی میں، کہ وہ مہینہ ڈیمریج اور وہ پڑتا ہے ان کو. جو کام کنٹینٹس کے چیک کر لیے، ڈی اسٹف کر لیا، خاص طور پر مسلینس کنٹینر کی کافی کمپلینٹس ہیں تو اس میں دیکھا جا رہا ہے. تو وہ پھر اس میں بلکہ بدتمیزی بھی کرتے ہیں. کسی نے کہا جی یہ ہو رہا ہے، ایک ٹاپ ہیڈ تھا کسی کا، میں نام نہیں لوں گا، تو وہ جا کے لوگ ملے ان سے گروپ والے، تو اس نے کہا جی مجھے نہیں پتا، آپ یہاں نہیں آپ کو ہوتا تو آپ کسی اور پورٹ پہ چلے جائیں، میں کچھ نہیں کر سکتا. تو یہ رویہ جو ہے نا، دس ایٹیٹیوڈ شوڈ ناٹ بی دیئر. آپ اس کے لیے رستہ نکالیں، جلدی کر دیں جو کچھ کرنا ہے، تاکہ اگر ڈیمیج پڑے گا کاسٹ میں ایڈ ہوگا تو کنزیومر کو ہٹ کرے گا. ٹھیک ہے. مجھے یہ بتائیں کہ پوری دنیا میں جہاں پہ سمگلنگ ہے، سمگلنگ کا کسٹم سے بہت ڈائریکٹ تعلق ہے، اور ہمارا بارڈر اتنا بڑا ہے. اگر ہم انڈیا کی سائڈ نکال دیں تو جو ہمارا بارڈر ایران کے ساتھ ہے، جو ہمارا بارڈر افغانستان کے ساتھ ہے، یہاں پہ بہت زیادہ سمگلنگ، اور سمگلنگ سر نہیں رک رہی پوری کوشش کے باوجود. ڈو یو تھنک کہ کیا کیا جائے؟ کیا کسٹم کی اپنی پیٹرولنگ پولیس ہونی چاہیے ان بارڈرز پہ؟ جو آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے، باقی ادارے ہیں انڈیپینڈنٹ ہیں، دے گیٹ ڈائریکشن فرام سم ویئر ایلس، لیکن الٹیمیٹلی مسئلہ تو آپ پہ گرتا ہے کہ آپ کسٹم کلیکٹ نہیں کر رہے وہاں پہ. واٹ شوڈ بی ڈن؟ اب دیکھیں 2611 کلومیٹر تو ہمارا بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ ہی، اور اس سے بیونڈ پھر آپ ایران کا بھی لگا لیں. تو یہ ہسٹوریکلی
جب ہم نے جوائن کیا 1974 میں، ادھر سے اونٹوں پر آ رہے تھے ٹمبر، ہم نے خود دیکھا کھرلاچی بارڈر پہ. اب وہاں بھی کسٹم اسٹیشن اس کو پلگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہاں اسٹیشن بنا دیا تاکہ وہ ساری چینلائز ہو جائے کسٹم ڈاکومنٹیشن کے ذریعے. تو ادھر سے جاتا تھا آٹا، ہم نے خود دیکھا اونٹوں کے اوپر آٹا ادھر سے جا رہا ہے اور ٹمبر ادھر سے آ رہا ہے. تو اب سچویشن وہ چیز جو ہے ان کو آٹا کی، گھی کی، آپ کو پتہ ہے اس میں شاید شارٹیج میں بھی اس کا کوئی مسئلہ ہو. تو وہ اتنا وسیع بارڈر ہے کہ جب ہم نے پریونشن آف اسمگلنگ ایکٹ بھی ابھی نیا بھی منظور کیا، پہلے بھی تھا، ایکٹ میں بھی پروویژن ہے، سزائیں بہت سخت ہیں اس کی اسمگلنگ کی، لیکن یہ ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن میں پرابلمز ہیں. چیمبر آف کامرس، ٹیکس فیسیلیٹیشن، یہ وہ اس طرح سے امپلیمنٹ نہیں ہو رہا کہ جیسے مس ڈکلریشن پہ ہونا چاہیے. تو باقی بارڈرز کے اوپر پٹرولنگ ہوتی ہے، ہمارے اس کے کسٹمز والوں کی بھی ہو رہی ہے، ایف سی بھی ہے. اب تین ایجنسیاں مل کے نہ اگر اس کو نہیں روک رہی شاہ، نہیں فینس لگانا پڑ رہی ہے شاید، پتہ نہیں فینس سے بھی رکے یا نہ رکے. فینس سے، ویسے فینس سے میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ فینس سے پھر بہت مشکل ہو جائے گا. وی کین آلویز میک اٹ مور اینڈ مور ڈیفیکلٹ فار دوز مسکرینٹس جو اس قسم کے کام میں انوالو. بالکل ٹھیک ہے سر. آپ نے سزاؤں کی بات کی کہ سزائیں جو ہیں وہ بھی مل رہی ہیں اور نہیں بھی مل رہی. فیڈرل کسٹم ٹریبیونل ہے ایک، اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ایڈہاکزم کی پاکستان میں اتنی بری مثال ہے کہ آپ 3 مہینے کے لیے چیئرمین لگاتے ہیں، 2 سال سے یہی کیے جا رہے ہیں، آج تک آپ اپنا پرماننٹ چیئرمین اپوائنٹ نہیں کر سکے. This government has got a huge failure or non-seriousness when it comes to the custom collection for that matter. کسٹم ٹریبیونل کی کیا ضرورت نہیں ہے؟ ضرورت نہیں ہے تو ختم کر دینا، لیکن ہاؤ کین اے باڈی ایکٹ وداؤٹ ہیونگ اے چیئرمین؟ بالکل، یہ آپ کی اطلاع بہت صحیح ہے. اس بارے میں یعنی میں بھی کیونکہ کسٹمز ٹریبونل میں پریکٹس کرتا ہوں اور ہائی کورٹ میں بھی تھوڑی کرتا ہوں، زیادہ تر میرا کسٹم ٹریبونل کا کام ہے. میں نے خود دیکھا ہے کہ 2 سال سے جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے کوئی چیئرمین پکا نہیں لگا ابھی تک. اس کے نہ لگنے کی ایک تو وہ چیز ہے. دوسرا یہ ہے کہ ہمارے ایف بی آر نے 2 دفعہ، میری اطلاع یہ ہے کہ 2 دفعہ نام بھیجے ہیں کہ یہ ممبر 20 گریڈ کا بھی اب لگ سکتا ہے ممبر ٹریبونل نا، آپ کو معلوم ہوگا، تو وہ لے کے 7 بینچ بنا دیں. اب جیسے لاہور میں 1 بینچ آپریٹ کر رہا ہے صرف، اور دوسرا بینچ میں وہ خاتون جج ہیں وہ ہے. اسی طرح اسلام آباد، کراچی میں بالکل بے مہار، شتر بے مہار ہوا ہوا. میں نے خود دیکھا کہ پرائم منسٹر نے آرڈر کیا، آج سے کچھ 6-7 مہینے پہلے سلائیڈ چلی کہ پرائم منسٹر نے اٹارنی جنرل آف پاکستان کو کہا کہ کنسٹیٹیوٹ کریں ٹریبونل، کمپلیشن کریں. کچھ بھی نہیں ہوا ابھی تک. ڈنگ ٹپاؤ وہ لوگ کہتے ہیں وہاں. ٹھیک ہے، میں آخری چیز آپ سے یہ بلینز آف ریونیو انوالوڈ، بلینز آف ریونیوز انوالوڈ. آخری چیز میں آپ سے خان صاحب یہ پوچھنا چاہتا ہوں، ڈو یو تھنک، آپ کا بڑا ڈائریکٹ انفارمیشن کا سورس ہے، ڈو یو تھنک کہ پرائم منسٹر ان لوگوں سے مشورہ لیتے ہیں جن کو ٹیکس کلیکٹ کرنا آتا ہے، کہ یا ان کو مشورہ دینے والے باہر کے لوگ ہیں؟ آپ کے آفیسرز کا انٹریکشن کتنا زیادہ پرائم منسٹر سے ہوتا ہے؟ ابھی اس پرائم منسٹر کے آنے کے بعد تو کافی فریکوینٹ ہو گیا. ٹھیک ہے، لیکن جو پھر وہ بات آ جاتی ہے کہ جو اندر کی ایڈوائس ہے، جو پالیسی جس سے چل رہی ہے اور جیسے اپوائنٹمنٹس ہو رہی ہیں، یہ وہ اس پہ مجھے ڈاؤٹس ہیں کہ وہ نہیں، ایڈوائس تو وہ آپ سے لے رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں فریکوینٹ، وچ از ویری گڈ، لیکن وہ ایڈوائس جو آپ کے لوگوں سے، آپ کی ایکسپرٹیز اور آپ کے ایکسپیرینس سے آگے جاتی ہے اور ان تک پہنچتی ہے ڈائریکٹلی فرام یو پیپل، ڈو یو تھنک کہ اس پہ امپلیمنٹ ہو رہا ہے؟ لگتا ہے نہیں ہو رہا. ایف بی آر والے انٹرا ایف بی آر تو ہو رہا ہے، لیکن دیکھیں نا وہاں سے پالیسی امپورٹنٹ ہے، ہاں، پالیسی تو ادھر سے آنی ہے. پالیسی کا ونگ بنایا ہوا ہے یہاں، اور کچھ وہ فائنانس منسٹری میں بھی ہمارا ایڈیشنل سیکرٹری، اب تھا سیکرٹری ہو گیا، ابھی ایڈیشنل سیکرٹری ہے، وہ بھی بیٹھا ہوا ہے، وہ کسٹمز کا ہے. لیکن یہ ہے کہ امپلیمنٹیشن کی حد تک ایف بی آر تو کوشش کر رہا ہے، لیکن اس میں ایگزوجینس فیکٹر آ جاتے ہیں مداخلت کے، کہ اب جب پوسٹنگز پراپرلی، جیسے اب چیئرمین ایف بی آر چاہے گا کہ اپنی مرضی سے وہ پوسٹنگ کرے اپنے اس میں مجھے کچھ کہیں لگتا ہے کہ کچھ باہر کا دخل آ جاتا ہے، جس کی وجہ سے ریونیوز پہ بھی اثر پڑتا ہے اور ایفیشنسی پہ بھی. یہ جو کہا جاتا ہے، جو پرائم منسٹر کی وش اور ڈیزائر ہے کہ ہم 2 کام کریں، ایک تو یہ ہے کہ ہم اس کو ٹوٹلی ٹیکنالوجی بیس کر دیں تاکہ آفیسرز کی انوالومنٹ منیمم ہو جائے، یا پھر وہ کبھی کبھی جب جوش میں آتے ہیں تو کہتے ہیں اس کو آؤٹ سورس کر دو. یہ دونوں چیزیں کیا ڈویبل ہیں؟ ٹیکنالوجی تو ظاہر ہے اٹس گوئنگ ٹو بی دیئر، وی کانٹ اوائڈ اٹ. دیکھیں، پیپر لیس کی بات ہوتی ہے، آسٹریلیا میں 79-80 میں پیپر لیس تھی. لک ایٹ دیٹ، 41 ایئرس بیک کی بات کر رہا ہوں، میں گیا تھا آسٹریلیا میں 40 ایئرس پر.
تو یہاں تو کمپیوٹر کو جو کہتے ہیں نا گاربیج ان گاربیج آؤٹ، کمپیوٹرائزیشن کو مس یوز کیا گیا، یعنی اس میں جو سافٹ ویئر ڈیولپ کیا گیا اس میں وی باک میں جیسے ویلیوشن ماڈیول ہی نہیں تھا. تو ٹیکنالوجی کی حد تک تو اب کافی پرال کے آنے سے بڑا ہوا، اور اس وقت ٹیکنالوجی بھی اب نادرا کے ساتھ بھی ابھی آپ نے ڈاٹا شیئرنگ یہ وہ بڑی ایجنسیوں کے ساتھ ہماری شیئرنگ ہو رہی ہے، اور آئی آر ایس سائٹ پہ تو بہت زیادہ یہ ہو گیا ہے کہ آڈٹ وغیرہ میں بھی ریونیو کے ایویژن میں بھی بڑا اچھا کام ہو رہا ہے، اسی طرح کسٹم میں ہو رہا ہے. لیکن دوسری بات خان صاحب یہ تھی کہ وہ کہتے ہیں آؤٹ سورس کر دیں اس کو. آؤٹ سورس تو دیکھیں نا، پرال جو بنائی ہے انہوں نے تو پھر پہلے آؤٹ سورسنگ ہی کرتے تھے. ہاں ٹھیک ہے. تو اس میں خرابیاں بھی نکلی، جیسے کنٹریکٹ بھی کوئی دے دیے کسی کو، پرانی بات ہے، بہت پرانی بات ہے. آئی ہیڈ بن دی فرسٹ ڈپٹی ڈائریکٹر کمپیوٹر بیورو ان کسٹم ہاؤس کراچی ان 1983. تو اس وقت سے میں جو کمپیوٹر سے کافی سسٹم لمیٹڈ کو دی تھی، وہ آؤٹ سورسنگ ختم ہو گئی. اب پرال جو ہے کر رہا ہے وہ بڑا کلوز ایسوسیشن میں کر رہا ہے، اور آج تک کوئی پوائنٹ آؤٹ نہیں ہوا اسکینڈل. ٹھیک سر، تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم، بہت شکریہ. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. ہم اپنی دولت، اپنے ریسورسز سے بہت خوش ہوتے ہیں، لیکن زیادہ خوش اس وقت ہوتے ہیں جب ہم پہ ٹیکس لگتا ہے، پتہ چلتا ہے یہ کتنا ویلیویبل ہے. یہ سسٹم بہت ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، اور ایسے لوگ جو خان صاحب جیسے ہیں جن کی ایکسپرٹیز ہیں، جنہوں نے اپنی ساری عمر ڈیڈیکیشن کے ساتھ ڈپارٹمنٹ کے اندر گزاری ہے، ان کا مشورہ بہت امپورٹنٹ ہے. ان سے پوچھیں کہ اس کو بہتر کیسے کرنا ہے. جو آؤٹ سائڈر ہے وہ آپ کو تو خوش کر سکے گا، لیکن شاید ان چیلنجز کو ہینڈل نہ کر سکے. ضرورت ان چیلنجز کو ہینڈل کرنے کی ہے. تھینک یو ویری مچ.